वालेकुम दोस्तों, आज फिर एक नई स्टोरी को लेकर आया हूँ। इसे एक ही साथ उर्दू में समझेंगे, फिर उसके बाद अरबी में समझने की कोशिश करेंगे। देखें कि चैप्टर नंबर 1 है द फेंस। फेंस का मतलब होता है दीवार, यानी ये बाउंड्री की दीवार जिससे बाउंड्री वगैरह घेरी जाती है, उसे फेंस कहा जाता है। इसे अरबी में कहा जाता है हाइतुन, इसकी जमा आती है हैतान। चलिए अब नीचे समझने की कोशिश करते हैं। देखें, टॉम सायर लिव्ड विथ हिज आंट, कि टॉम सायर लिव्ड रहता था। लिव का सेकेंड फॉर्म है लिव्ड, तो ये भी पास्ट इंडेफिनिट टेंस है, अफर्मेटिव सेंटेंस है, ठीक है। विद हिज आंट, अपनी चची के साथ रहता था। बिकॉज, क्योंकि हिज मदर, उसकी मम्मी, एंड फादर, उसके पिता, वर डेड, मर चुके थे, मरे हुए थे, इसलिए वो अपनी चची के साथ रहता था। तो देखिए सब अरबी में समझने की कोशिश करते हैं। देखिए माजी इस्तेमरार है, पास्ट इंडेफिनिट का अदा किया जाता है माजी इस्तेमरार के साथ। ये टॉम सावर लिव, टॉम सावर कान यस्कुनु विद हिज आंट मा ज़ौजती अम्मीही, मा ज़ौजती अम्मीही, आंट को बोलते हैं ज़ौजतुल अम, अम्मुन मैंने चचा, ज़ौजतुल मैंने बीवी, चचा की बीवी यानी चची, ज़ौजतुल अम अरबी में बोलते हैं, ठीक है। टॉम सावर lived कान यस्कुनु with his aunt ma'a ammihi because لأن his mother لأن أمه and father وأبه were dead قد माता, तस्नीया का इस्तेमाल कर रहे हैं, قد माता, ठीक है। टॉम डिडंट लाइक गोइंग टू स्कूल, टॉम स्कूल जाना पसंद नहीं करता था। ये भी पास्ट इंडेफिनिट टेंस है लेकिन नेगेटिव सेंटेंस है, ठीक है। पसंद नहीं करता था क्या, गोइंग टू स्कूल, स्कूल जाना। इसी को चलिए अरबी में समझते हैं। टॉम ला युरीदु अन यذهब इला المدرسة या इला المعهد एंड ही डिडंट लाइक वर्किंग, और वो काम करना भी नहीं पसंद करता था। ये भी पास्ट इंडेफिनिट टेंस है, नेगेटिव सेंटेंस है। वला युरीदु या वला युहिब्बु अन यअमला, या वला युहिब्बु अल अमला भी कह सकते हैं, डायरेक्ट मस्दर ला करके उसको मफूल बना सकते हैं। ही लाइक्ड प्लेइंग, वो पसंद करता था क्या, प्लेइंग, खेलना, एंड हैविंग एडवेंचर्स, और एडवेंचर वाला काम करें। एडवेंचर वो बोलते कुछ बड़ा काम, कुछ जाफिशानी के साथ, मुश्किल के साथ कुछ काम करना, जैसे पहाड़ पे चढ़ना हुआ या फिर कोई मुश्किल काम करना होता है, उसे एडवेंचर कहा जाता है। इसको अरबी में बोलते हैं इग़रामतुन जमा इग़रामात, ठीक है। कि ही लाइक्ड प्लाइंग, वो खेलना पसंद करता था और एडवेंचर्स करना पसंद कर सकता था, मुश्किल से कुछ काम करना पसंद करता था, ठीक है। चलिए इसे अरबी में समझते हैं। काना युहिब्बु अल-लइबा वल इग़रामात, युहिब्बु अल-लइबा वल इग़रामात डायरेक्ट मफूल ले आया, ठीक है। वन फ्राइडे फ़ी जुमअतिन मिनल जुमुआति ही डिडंट गो टू स्कूल, वो स्कूल नहीं गया। ये भी पास्ट इंडेफिनिट टेंस है, नेगेटिव सेंटेंस है। ही डिडंट गो मा ज़हबा टू स्कूल इलल मअहदी या इलल मदरसती। ही वेंट टू द रिवर, वो चला गया। गो का सेकेंड फॉर्म वेंट है, इसका थर्ड फॉर्म है गॉन। ही वेंट, वो चला गया। ये भी पास्ट इंडेफिनिट टेंस है, अफर्मेटिव सेंटेंस है। टू द रिवर, दरिया की तरफ, नदी की, रिवर में नदी चला गया। तो अरबी में बोलेंगे ही वेंट क़द ज़हबा टू द रिवर इलन नहरी, वो नहर की तरफ चला गया। आंट पोली, ये उसकी जो चची थी उसका नाम पॉली था, ठीक है। वास एंग्री, उसकी चची पॉली वास एंग्री, गुस्से में थी, गज़बनाक थी। कानत ज़ौजतु अम्मिहा गज़िबतन या मुग़ज़बतन भी कह सकते हैं। यू आर अ बैड बॉय, यू आर, तुम बड़े गंदे लड़के हो। यू आर अ बैड बॉय, तुम बड़े गंदे लड़के हो, तुम गंदे लड़के हो। अंत वलदुन गैरु जय्यिदिन या गैरु हसनिन भी कह सकते हैं। ये अंत वलदुन सय्यिउन, तुम गलत लड़के हो, गंदे लड़के हो। अंत वलदुन सय्यिउन, ये मुब्तदा खबर है, ठीक है। शी सेड,
उसकी चची ने कहा, ये भी से का सेकेंड फॉर्म है सेड, ये पास्ट इंडेफिनिट टेंस अफर्मेटिव सेंटेंस ये भी है। शी सेड, उसने कहा, टुमारो यू कांट प्ले विद योर फ्रेंड्स, तुम कल नहीं खेल सकते हो विद योर फ्रेंड्स, अपने साथियों के साथ। बिकॉज, क्योंकि, यू डिडंट गो टू स्कूल टुडे, क्योंकि तुम नहीं गए स्कूल आज। चलिए सब अरबी में समझते हैं। शी सेड, क़ालत गदन यू कांट प्ले ला तस्ततीउ अल-लइबा, ला तस्ततीउ अल-लइबा विद योर फ्रेंड्स मा अस्दिक़ाइका, सदीक़ुन मा अस्दिक़ा, मा अस्दिक़ाइका। बिकॉज लिअन्नका, बिकॉज यू लिअन्नका डिडंट गो मा ज़हबता, लिअन्नका मा ज़हबता टू स्कूल इला स्कूल टुडे اليوم، لأنك ما ذهبت إلى المدرسة या إلى المعهد اليوم. Tomorrow you are going to work for me, कि tomorrow you are going, कल तुम जा रहे हो to work, काम के लिए, for me, मेरे लिए। You can paint the fence, यानी तुम्हें कल जाना है क्या करने के लिए, मेरे लिए, क्या मेरा ये काम है पेंट करने के लिए, मेरे लिए जाना है, ठीक है। You can paint the fence, तुम क्या कर सकते हो, पेंट कर सकते हो, रंग कर सकते हो, किसको, जो बाउंड्री की दीवार है उस दीवार को तुम रंग सकते हो, पेंट कर सकते हो, ठीक है। चलिए अब नीचे समझने की कोशिश करते हैं। देखिए कह रहे हैं कि सैटरडे मॉर्निंग फ़ी सबाह सब्ती, या सबाह सब्ती डायरेक्ट भी कह सकते हैं बगैर फ़ी के, चूँकि ये ज़र्फ़ ज़मान है तो फ़ी का बगैर लाए भी हम कह सकते हैं कि सबाह सब्ती। सैटरडे की अरबी सब्तुन आती है और मॉर्निंग की अरबी सबाहुन आती है। तो सबाह सब्ती, टॉम वॉज नॉट हैप्पी, टॉम मा कानत, टॉम चूँकि लड़का है, टॉम वॉज नॉट हैप्पी, मा काना मसरूरन, यौम सब्ती या सबाह सब्ती टॉम मा काना मसरूरन, बट ही स्टार्टेड टू पेंट द फेस, ही स्टार्टेड टू पेंट, इसे अफ़ाल शुरू से अदा करते हैं, शुरू करने लगा। तो क़द बदा, ही स्टार्टेड, क़द बदा, ये भी स्टार्ट का सेकेंड फॉर्म है स्टार्टेड, ये भी पास्ट इंडेफिनिट टेंस अफर्मेटिव सेंटेंस है, ठीक है। ही स्टार्टेड, क़द बदा अत-तलवीन, लव्वना युलव्विनु, तलवीन का माने होता है रंग करना। क़द बदा अत-तलवीन, क़द बदा हमज़ा से, ठीक है। क़द बदा या शरअ तलवीन, लव्वना युलव्विनु, तलवीनन लॉन मज़दर है, ठीक है। तलवीनल हाइती, तलवीनल हाइती, क़द बदा तलवीनल हाइती। हिज फ्रेंड जिम वॉज इन द स्ट्रीट, उसका फ्रेंड, उसका दोस्त जिसका नाम क्या था, जिम था, वॉज इन द स्ट्रीट, वो गली में था। चलिए सब अरबी में समझते हैं। हिज फ्रेंड सदीक़ुहु जिम काना फ़िश शारिई, शारून का माने या ज़िक़ाक़, जमा ज़िक़्क़ा भी आती है, ठीक है। फ़िश ज़िक़ाक़ी या ज़ुक़ाक़, अज़िक़्क़तुन भी बोलते, ज़ुक़ाक़ बोलते हैं, ठीक है। टॉम आस्क्ड हिम, टॉम ने उसे पूछा। फ़सअलहु टॉम, फ़सअलहु टॉम, डू यू वांट टू पेंट, क्या तुम पेंट करना, रंग करना जानते हो। हल तअलमु तलवीन, हल तअलमु तलवीन, जिम सेड, जिम ने कहा, नो आई कांट, जिम ने कहा, क़ाला जिम, ला आई कांट, ला अस्ततीउ, ला अस्ततीउ, आई कांट, ला अस्ततीउ। आई एम गोइंग टू गेट वाटर, मैं जा रहा हूँ, टू गेट वाटर, पानी लेने के लिए, टू गेट वाटर, पानी हासिल करने के लिए, पानी लेने के लिए मैं जा रहा हूँ। देन बेन कैम टू टॉम्स हाउस, तभी उसका जो दूसरा फ्रेंड था बेन, जिसका नाम था कैम, कम का सेकेंड फॉर्म है केम, आया, ये भी पास्ट इंडेफिनिट टेंसेस और ये भी नेगेटिव नहीं बल्कि अफर्मेटिव सेंटेंस है, ठीक है। तभी बेन आया टू टॉम्स हाउस, ये टॉम के घर की तरफ। सुम्मा बेन कैम क़द जाअ इला बैति टॉम, ही वाज्ड टॉम एंड सेड, उसने टॉम को देखा और कहा। तो यहाँ वाज के लिए शाहदा शायद ज़्यादा बेहतर नहीं है, रआ ही देखते हैं, रआ यरा रुयतन, देखने के माने में ये ज़्यादा बेटर है, ज़्यादा बेहतर है। ही वाज्ड टॉम, क़द रआ टॉम एंड सेड, वक़ाला आई एम गोइंग टू स्विम, मैं जा रहा हूँ टू स्विम, तैरने के लिए, टुडे, आज। देखिए आई एम गोइंग,
انا اذهب الى للسباحة to swim تیرنے کے لیے, للسباحة today اليوم. سباحة يسبح سباحتن کا معنی ہوتا ہے تیرنا, سوئمنگ کرنا. You can't swim تم تیر نہیں سکتے ہو, because you are working کیونکہ تم کام کر رہے ہو. because you are working یہ present indefinite present continuous tense affirmative sentence ہے, آر لگا ہوا ہے, اس کے بعد پھر کیا لگا ہوا, آئی این جی فارم لگا ہوا ہے. دیکھیں عربی میں, you can't swim انت لا تستطيع, you can't انت لا تستطيع السباحة because کیونکہ لأنك تعمل لأنك تعمل لأنك تعمل. ٹام said ٹام نے کہا this isn't work یہ کام نہیں ہے. I like painting میں پسند کرتا ہوں پینٹ کرنا, رنگ کرنا. قال ٹام هذا ليس بشغل هذا ليس بشغل أنا أحب التلوين التلوين أنا أحب التلوين أنا أحب التلوين. Can I paint کیا میں پینٹ کر سکتا ہوں, ٹو پینٹ کیا میں پینٹ بھی کر سکتا ہوں. بین آسٹ بین نے پوچھا. Can I paint یہ استفہامیہ سوال ہے. هل أستطيع التلوين أيضا هل أستطيع التلوين أيضا سأل بن سأل بن بن نے پوچھا. چلیے پھر اسے نیچے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. تو اس نے پھر کیا کہا, نو نہیں, یو کانٹ تم رنگ نہیں کر سکتے ہو. لا تستطيع انت لا تستطيع. ٹام آنسرڈ اجاب ٹام. آنٹ پولی asked me because I am a very good painter. آنٹ پولی چچی پولی نے asked me مجھ سے کہا, مجھ سے کرنے کے لیے کا مطالبہ کیا, because کیونکہ I am a very good painter کیونکہ میں بہت اچھا رنگریز ہوں, اچھا پینٹر ہوں. زوجۃ عمی پولی asked me طلب منی because because I am لأنی very good painter very good emotions پہ تھا, ٹھیک ہے. ملون جید جدا لأنی ملون جید جدا, ٹھیک ہے. بن said بن نے کہا I am good painter too میں بھی ایک بہترین رنگریز ہوں, میں بھی اچھا پینٹر ہوں. قال بن انا ایضا ملون جید انا ایضا ملون جید. نکرہ اس لیے لا رہا ہوں کہ یہاں آ ہے, یعنی ایک کا ترجمہ کرنے کے لیے لایا ہوں, ٹھیک ہے. پلیز کین آئی پینٹ, پلیز کا عربی مین فضل یا فضلا کین آئی پینٹ. هل أستطيع التلوين I have some fruit. پھر کہا اس نے میں کچھ رکھتا ہوں پھل, یعنی میرے پاس کچھ پھل ہیں. Do you want it کیا تم چاہتے ہو, کیا یہ پھل تم چاہتے ہو. کہہ رہے I have املک یا لدی یا عندی اسمار, یہ ثمر کی جمع اسمار ہے, جمع لے آئے ہیں اور نکرہ لے آئے ہیں تو کچھ اچن کا معنی اس میں آ جاتا ہے, ٹھیک ہے. عندی اسمار هل تريدها یعنی ہا کی ضمیر مؤنث کی اس لیے لا رہا ہوں کہ ثمر کی جمع اسمار ہے اور اسمار غیر عاقل کی جمع ہے, اس لیے واحد مؤنث کے حکم میں, ٹھیک ہے. اب نیچے دیکھیے پھر اوکے حسنا, اوکے کی عربی تھی حسنا. ٹام said قال ٹام give me the fruit مجھے پھل دے دو. give کی عربی آتی ہے منح یمنح منحن, منح یمنح منحن کا معنی دیتا ہے, دینا ہو تو اس سے امر امنح امی نی امنحنی الثمار مجھے پھل دو, امنحنی الثمار. دین یو کین پینٹ تب تم پینٹ کر سکتے ہو. دین ثم یمکنک التلوین, ثم یو کین انت تستطیع التلوین بھی کہہ سکتے ہیں یا ثم یمکنک التلوین بھی کہہ سکتے ہیں, دونوں طرح سے عربی میں اس طرح استعمال ہوتا ہے, ٹھیک ہے. دیکھیے کہہ رہے بین اسٹارٹیڈ ٹو پینٹ دا فینس, بین نے پینٹ کرنا رنگ کرنا دیوار کو شروع کر دیا. لیٹر بعد میں
many boys came to Tom's house. پھر بعد میں کیا ہو, بہت سارے بچے, بہت سارے لڑکے, came آ گئے, کم کا سیکنڈ فارم ہے, یہ بھی پاسٹ انڈیفینٹ ٹینس ہے. کہاں آیا؟ ٹو ٹامس ہاؤس, ٹامس کے گھر کی طرف آیا. دیکھیے بین اسٹارٹیڈ, بدأ بن ٹو اسٹارٹ ٹو پینٹ التلوین یا تلوین الحائط. قد بدأ تلوین الحائط, قد بدأ بن تلوین الحائط. لیٹر لاحقاً, بات کے لیے عربی میں آتی لاحقاً. many boys کثیر من الاطفال یا کثیر من الاولاد, ولد کی جمع اولاد, came جاؤ, جمع کا صیغہ اس لیے لا رہا ہوں کہ یہاں بوائز پلورل ہے, اس لیے عربی میں بھی جمع رہا ہوں. قد جاؤ, انگلش میں تو فعل میں جمع نہیں لایا جاتا ورب میں, لیکن یہ عربی میں لایا جائے گا چونکہ یہ لڑکے جمع ہے, ٹھیک ہے. قد جاؤ ٹو ٹامس ہاؤس, مضاف مضاف الیہ کی ترکیب ہے, الی بیت ٹام. they watched Ben and they wanted to paint too. ان لوگوں نے بین کو دیکھا اور they wanted, ان لوگوں نے بھی چاہا, to paint, پینٹ کرنا, رنگنا, ان لوگوں نے بھی پینٹ کرنا چاہا. to بھی کا ترجمہ میں نے پہلے ہی کر دیا. they watched, قد رأوا Ben وأرادوا التلوين أيضا, التلوين أيضا. Tom said, قال Tom, give me some food. ہاتینی, give me کے لیے ہاتی بھی آتے, ہاتی, ہاتی, اسی میں نون جوڑ دیا مجھے می کے لیے. ہاتینی بعد الطعام, some food بعد الطعام, and you can paint. ثم تستطيع, you can تستطيع التلوین, یا ثم يمكنك التلوین بھی کہہ سکتے ہیں, دونوں طرح سے صحن میں. اینڈ دا بوائز, اور لڑکے, پینٹڈ, لڑکوں نے پینٹ کیا, ٹھیک ہے. مکث یا مکث توم فی الصحن, اینڈ دا بوائز والاولاد قد لونوا, لونا یلونوا, تلوین سے لونا, لونا لونوا, یہ جمع کا صیغہ لایا ہوں, ٹھیک ہے. they painted the fence 3 times. they painted, یہ بھی سیکنڈ فارم ہے پینٹ کا, پاسٹ انڈیفینٹ ٹینس ہے, افرمیٹیو سینٹینس ہے. فینس کے عربی حائطن میں نے بتایا تھا 3 times, 3 مرات. they painted, لونوا الحائط 3 مرات. it was beautiful, وہ بہت خوبصورت دیوار تھی. اینڈ وائٹ, اور کیسی تھی؟ وائٹ تھی, سفید تھی. كان الحائط جمیلا وابيض, ابیض معنی سفید, ٹھیک ہے. ٹام went into the house, اور ابیضو یہاں جو ہے ابیضا, ایک ہی زبر میں نے اس لیے دیا کہ غیر منصرف ہے. ابیضو صفت کا صیغہ ہے اور وزن فعل ہے, افعلو کے وزن پر ہے, اس لیے میں نے ایک ہی زبر دیا حالت نصب میں. ٹام went into the house, ٹام گیا گھر کے اندر, یہ بھی گو کا سیکنڈ فارم ہے, یہ بھی پاسٹ انڈیفینٹ ٹینس, افرمیٹیو سینٹینس ہے. ٹام قد ذهب الى داخل البيت یا داخل البيت. آنٹ پولی, زوجۃ العم پولی, کیا کہا؟ کین آئی پلے ناؤ, کیا اس نے, اس لڑکے نے کہا گھر جانے کے بعد کہا کہ اے میری چچی, کین آئی پلے ناؤ, کیا میں کھیل سکتا ہوں؟ کین آئی پلے, هل استطيع ان العب ناؤ الان, ہی آسکڈ, اس نے پوچھا. سأل, قد سأل, پھر کیا پوچھا دیکھیے نہ, کیا بات کی جا رہی تھی. پھر اس کیا چچی نے کیا کہ آنٹ پولی واز سرپرائزڈ, کہ آنٹ پولی, اس کی چچی جو پولی تھی, واز سرپرائز, متحیر تھی, حیرانی میں تھی. ڈیڈ یو پینٹ دا فینس, کیا تم نے دیوار کو رنگ دیا ہے؟ سی آسکڈ, اس کی چچی نے پوچھا, دریافت کی. آنٹ پولی یا زوجۃ عمہ واز سرپرائز, کانت متحیرتن یا کانت متعجبتن. پھر پوچھا کیا؟ ڈیڈ یو پینٹ, هل لونت the fence الحائط, هل لونت الحائط. she asked, سألته, she asked سألته, وہ کسی میں ایسے ہی لوٹا دیتے, اسے بات سمجھ میں آ جاتی ہے. yes, نعم, I did, قد فعلت, I did, قد فعلت. Tom answered, اجابا Tom, ٹھیک ہے. ٹام نے جواب دیا کہ میں نے ایسا کر لیا, یعنی رنگ دیا میں نے. دیکھیے اس کے بعد کیا بات کہی جا رہی ہے. آنٹ پولی went to the yard, کہ جو چچی پولی تھی went گئی to the yard, صحن کی طرف.
اینڈ looked at the fence, اور دیکھا کس کی طرف اس نے دیکھا؟ at the fence, دیوار کی طرف. she was very surprised, وہ بہت تعجب میں تھی. اینڈ very happy, اور بہت زیادہ خوش تھی. it's beautiful, یہ بہت زیادہ خوبصورت ہے. she said, اس نے کہا. yes you can play now, ابھی تم کھیل. she was very surprised, كانت متحيرة جدا، كانت متحيرة جدا. and very happy، ومسرورة جدا. it's beautiful، هذا جميل. she said، قالت. yes نعم، you can play، يمكنك اللعب، تستطيع أن تلعب now، الآن، اب تم کھیل سکتے ہو. Tom walked to his friend. walked یہ بھی سیکنڈ فارم ہے، اور مشا یمشی مشیتاً میں چلنا ہوتا ہے. کہ ٹام چلا اپنے دوستوں کی طرف چل پڑا. کیا دوست ہے؟ اس کے دوست کی طرف یہاں واحدی ہے، سنگولری ہے. کیا کون دوست ہے؟ جو ہاپرس ہاؤس، اپنے دوست جو ہاپرس ہاؤس کے گھر کی طرف وہ چلا. اینڈ پلیڈ اور کھیلا وتھ ہیز فرینڈس، اپنے ساتھیوں کے ساتھ. دیر وہاں، ٹھیک ہے، وہاں چلا گیا. کس کے؟ جو ہاپر کے گھر. ٹام واکڈ، مشا ٹام، إلى بيت صديقه جو ہاپرس، إلى بيت صديقه جو ہاپر. and played ولعب with his friends مع أصدقائه there هناك. then he walked home again، پھر وہ چل پڑا ہوم، گھر. دوبارہ. ثم أتى یا مشى إلى البيت مرة أخرى. there was a new girl، وہاں ایک نئی لڑکی تھی. in one yard، ایک صحن میں ایک نئی لڑکی تھی، ایک فیلڈ میں ایک نئی لڑکی تھی. she had yellow hair، جس کے پیلے پیلے بال تھے. and blue eyes، اور نیلی آنکھیں تھی. دیکھیے اس عربی میں سمجھتے ہیں. there was a new girl، كانت هناك بنت جديدة في صحن. she had، كانت عندها اشعار، یلو پیلے کی عربی آتی ہے، ازرق میں نے نیلا، اور اخضر میں نے ہرا، اور پیلے کی عربی آتی ہے اصفر، صاد سے اصفر. كانت عندها اشعار صفراء، ٹھیک ہے، صاد سے ہے، اصفر کی مؤنث ہے. والعیون خضراء، بلو کی عربی خضراء. والعیون الخضراء، خضراء صفراء کی طرح خضراء. she was beautiful، كانت جمیلة. Tom wanted to talk to her، ٹام اس سے بات کرنا چاہتا تھا. Tom كان يريد أن يتكلم معها، ٹام اس سے بات کرنا چاہتا تھا. but she didn't see him، لیکن اس نے اسے نہیں دیکھا. ولكنها didn't see ما رأته، ولكنها ما رأته. she went into her house، وہ اپنے گھر چلی گئی. فذهبت إلى بيتها، ٹام waited، فانتظر، ٹام نے انتظار کیا. but ولكن she didn't come out again، لیکن وہ دوبارہ باہر نہیں آیا. ولكن ما أتت إلى الخارج مرة أخرى، ولكن ما أتت إلى الخارج مرة أخرى. چلیے ایک چیپٹر اس طرح سے ختم ہوا. پھر انشاءاللہ دوسرا چیپٹر ہے، انشاءاللہ پھر آگے سمجھنے کی، دوسرے ایپیسوڈ میں سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں.